Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-bida'i mahi ramza, al-bida'i mahi ramza, al-bida'i mahi ramza, teri barkat ko salam, al-bida'i لمحہ تھا مبارک رحمتیں تھی بے شمار لمحہ لمحہ تھا مبارک رحمتیں تھی بے شمار مجھ سے کوتاہی ہوئی اے میرے پروردگار اپنی رحمت میں سب کو چھپا لیتا ہے تو الوداع اے ماہ رمضان اب جدا ہوتا ہے تو صدقہ صوم و عبادت بخش دے میرے قصور صدقہ اعمالیوں کو معاف کر دے اے غفور سب کی بگڑی کو بنا کر معاف کر دیتا ہے تو الوداع اے ماہ رمضان اب جدا ہوتا ہے تو ماہ بر چلتا لمحہ لمحہ کا مزہ لوٹنے والوں نے لوٹا لمحہ لمحہ کا مزہ خوب روتی ہے یہ آنکھیں جب جدا ہوتا ہے تو خوب روتی ہے یہ آنکھیں جب جدا ہوتا ہے تو الوداع ماہ رمضان تیری رحمت کو سلام الوداع ماہ رمضان تیری عظمت کو سلام الوداع ماہ رمضان اب جدا ہو